بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آپ کا باتھ روم آپ کو بیمار کر رہا ہے، فرمان شیخ علو طائف. بیت الخلاء جاتے ہوئے دعا ضرور پڑھا کریں. جو شخص بیت الخلاء کی دعا کا اہتمام نہیں کرتا وہ انوکھی پیچیدہ اور لاعلاج بیماریوں میں مبتلا رہتا ہے، کیونکہ بیت الخلاء میں خبیث جنات کا ٹھکانہ ہوتا ہے اور دعا نہ پڑھنے والے کو یہ غلیظ چیزیں متاثر اور انوکھے روگوں میں مبتلا کرتی ہیں. 90% روحانی اور 50% جسمانی بیماریوں کا تعلق صرف بیت الخلاء سے ہے. ان سے بچنے کے لیے بیت الخلاء کی دعا کا اہتمام ضرور کریں. بسم اللہ اللہم انی اعوذ بکا من الخبوث والخبائث.